बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत बहुत शुक्रिया। मुझे आपके वाइस चेयरमैन फरहान शहजाद साहब का ख़त मिला। मैं लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन को ख़िताब करने आ रहा था। उन्होंने कहा आप हमें भी दें, तो मैंने कहा जी बिल्कुल इंशाल्लाह। मैं इतने डिस्टिंग्विश लोग आपके सामने बैठे हुए हैं, मैं सबका नाम तो नहीं लूँगा, मगर दो चार मोहम्मद अफजल दराला साहब का, जो भावलपुर से उनका ताल्लुक़ है। मैं जब चीफ जस्टिस बलूचिस्तान था तो मैं भावलपुर गया तो मुझे बताया गया मुल्तान, उन्होंने कहा जी जब यहाँ किसी जज को सज़ा दी जाती है तो यहाँ भेजा जाता है। तो मैंने कहा अगर मैं पंजाब में जज होता तो मैं रोज़ाना ऐसी हरकत करता कि सज़ा काटूँ। तो चौधरी ग़ुलाम सरवर निहंग साहब से मेरी मुलाकात हुई है। एहसन बून साहब ने बहुत सारी मेरी तारीफ़ें की हैं, जो मुझे अब शर्मिंदगी हो रही है कि मैं ख्याल में बेहतर है कि बात ही ना करूं, कहीं मैं एक्सपोज ना हो जाऊं आपके सामने कि ये इन्होंने तो सारी गलत बातें कर दी हैं। आशिफ शहजाद साहब फरमाते हैं कि आई एम ब्यूटीफुल। मैं जवाबन उनको कहता हूँ ब्यूटी लाइज इन द आई ऑफ द बिहोल्डर। सो मैं आई एम नॉट ब्यूटीफुल। और मुझे बड़ी खुशी हुई, मुझे नहीं पता था कि इतना काम हो रहा है पाकिस्तान पंजाब बार काउंसिल में कि 1,25,000 आपके मेम्बरान हैं और 75 इलेक्टेड मेम्बरान हैं, और उसमें आपकी माशाल्लाह शाहिद साहब हाफिज़ाबाद से पहली खातून आपकी इलेक्ट हुई हैं। मैंने आज सुबह बात की थी कि बलूचिस्तान हाई कोर्ट में पहली खातून जज को मैंने अपॉइंट किया था, जस्टिस ताहिरा सफदर, फिर वो चीफ जस्टिस भी बनी थी। और मैंने ये भी बात की थी कि जस्टिस फ़खरुन्निसा खोकर सीनियर प्यूनी थी जब वो चीफ जस्टिस नहीं बनी पंजाब की, और मैंने आर्टिकल लिखा था उस ज़माने में, उनको जानता नहीं था, डॉन में शाया हुआ था। तो यकीनन ख़वातीन के बग़ैर मुल्क तरक्की नहीं करते हैं। दूसरी बात है, मुझे पंजाब बार काउंसिल से जो वाबस्तगी हुई उस वक्त हुई जब मैं चीफ जस्टिस था, और मैंने हर अपने डिस्ट्रिक्ट बार में 2-2 कंप्यूटर दिए थे, और उनका डिमांड था कि जी अब आपने दे तो दिए मगर हमें ऑनलाइन पब्लिकेशन भी दें और उसकी कीमत भी दें, आप खुद अदा कीजिए। तो उस वक्त की बात कर रहा हूँ, 4,500 रुपये शायद थी PLD पब्लिकेशन की, और सिर्फ 200 रुपये थी PLJ की। और PLJ में वही चीज़ें तक, मतलब मेरे ख्याल में कभी कभी तो वो चीज़ें PLD में भी नहीं छपती हैं। तो मैंने फिर कहा मैं जी आपको PLJ दे रहा हूँ। तो तमाम बलूचिस्तान में PLJ मैंने, वो हाई कोर्ट ने फ्री प्रोवाइड की ऑनलाइन सर्विस, सिर्फ 200 रुपये में, पता नहीं क्या प्राइस है उसकी, मगर उस वक्त इट वाज बहुत फ़र्क था PLD और PLJ में। आपने और भी बातें अपनी बताई, जो आपके वेलफेयर प्रोग्राम और आपकी IT का इस्तेमाल, और ये तो मेरे ख्याल में जो आप काम कर रहे हैं, और ये PLG पब्लिकेशन ये पब्लिक सर्विस है। अब दूसरी बातें आपने 2-3 की जो मेरे इख्तियार में तो नहीं है, क्योंकि हर हाई कोर्ट इंडिपेंडेंट है। आपने ट्राइब्यूनल का जिक्र किया, अगर कानून में किसी चीज़ की गुंजाइश है तो वो अगर फ़ाल ना हो तो मेरे ख्याल में कानून, मुझे कहने में कोई हिचकिचाहट नहीं होगी, तो कानून तोड़ा जा रहा है। तो यकीनन जज साहिबान और लॉयर्स तो ये नहीं चाहेंगे, और अगर जैसी आप इसकी निशानदेही करेंगे यकीनन अपने चीफ जस्टिस को, तो उसको फ़ाल बना देंगे ट्राइब्यूनल को। और एक बात ज़रा सी शायद कहूँ, आप अगर इजाज़त दें और बून साहब नाराज़ नहीं हो, और फरहान साहब कर सकते हैं। इन्होंने बात की कि जब स्ट्राइक होती है तो रजिस्ट्री बंद हो जाती है। हमने ज़रा सा फ़र्क किया था बलूचिस्तान में, हम स्ट्राइक होने ही नहीं देते थे। तो वो मेरे दरवाजे सिर्फ मुंतखब लोगों की हमेशा खुले रहते थे। अगर कोई आता था वकील, उसका कोई मसला होता था, मैं कहा नहीं आप अपने मुंतखब लोगों को लाएं, उनसे बात करें, आपसे मैं नहीं बात करूंगा। क्योंकि लोगों ने इलेक्शन का मकसद क्या है कि यही कि वो आप उनको भी पता रहेगा क्या हो क्या रहा है, और मसलों का हल। मैंने सुबह ये बात की थी कि बहुत सारे मसाइल ऐसे हल कर देते थे। तो और एक वक्त आया जब एक दफ़ा कोई स्ट्राइक हुई थी तो मैंने सारे केस चलाए, एडवर्स ऑर्डर कोई नहीं किया मगर रिलीफ दी। कुछ वकील बाद में आए, कह रहे आप हमारी वकालत के पीछे पड़े हुए हैं, आप तो रिलीफ भी दे दी आपने बगैर वकील के सुने। तो वो फिर मेरे ख्याल में कुछ स्ट्राइकें
ख़त्म हो गई। मैंने कहा कि मसले आप मुझे बताएं, मैं नहीं सुनूँ, आप मुझे ख़त लिखिए, मुझे मजबूर कीजिए कि मैं आपको जवाब दूँ। तो वहाँ तक बात होती नहीं थी। मसले कोई ऐसे मसले ज़ाती मसले नहीं होते थे, वो मसले होते थे कि काम बेहतर हो, जो जेन्युइन कंसर्न्स होती थी जिनके बारे में मुझे पता ही नहीं होता था, जो सिर्फ प्रैक्टिसिंग लॉयर ही आपको आके बता सकता है, वो मुझे बताते थे। आपने सीनियर की बात की, हाँ यकीनन सीनियर्स पे भी बोझ ये होता है। बाहर के मुल्कों में जैसे इंग्लिस्तान में क्वींस, वो सिल्क, जब क्वींस काउंसिल होता है वो सीनियर को अपने साथ जूनियर रखना लाजमी होता है। तो बहुत सारे वकील हो जाते हैं सीनियर, मगर बनना नहीं चाहते हैं क्वींस काउंसिल, जहाँ पाकिस्तान में सीनियर काउंसिल कहते हैं, क्योंकि फिर उनको अपना जेबें थोड़ी हल्की करना पड़ती हैं। तो इसमें मेरे ख्याल में उनका भी फ़ायदा होता है, इतनी भारी जेबें क्या रखें अपने पास। दूसरे आपके नौजवान जो साथी हैं उनके पास आप थोड़ा सा ये बोझ उन पर भी डाल दें। आपने सिंबल और स्टार मुझे बना दिया, मैं ना सिंबल हूँ और ना स्टार हूँ। मैं सिर्फ़ और सिर्फ कानून और आइन के मुताबिक ही काम करने की कोशिश करता हूँ। ऊपर वाले से डर है, भून साहब आते हैं उनका भी केस डिस्मिस कर दूँगा, और फरहान साहब का भी शायद तो मेरे से दोस्ती रखने का कोई फ़ायदा नहीं है, नुकसान हो सकता है, क्योंकि अगर इनका बनता है तो होगा, नहीं बनता है तो नहीं होगा। तो फेस वैल्यू केस की होती है, वो वकील की नहीं होना चाहिए है। जहाँ तक आपने इख्तलाफ राय की बात की, इख्तलाफ राय कभी कभी इख्तलाफ राय शुरू में ऐसी, अब अगर आप हम सोचें पाकिस्तान बना ही इख्तलाफ राय पे, कोई अब आप अपने आप को ज़रा टाइम कैप्सूल में डालिए और ले जाइए पीछे, अब मुल्क ही नहीं है पाकिस्तान। तो किसी ने कहा हाँ जी पाकिस्तान होना चाहिए, तो क्या लोगों ने उसको कहा होगा। फिर कायद-ए-आज़म भी कांग्रेस ने छोड़ी, फिर मुस्लिम लीग खड़ी हुई, फिर मतलब उस ज़माने में तो बाद में तो आप एक चीज़ हो गई तो आप उस पर बस हम चल पड़े, मगर वो किसी का एक ख्याल था, किसी का ख्वाब था, और किसी ने एक मंजिल तयन की थी। फिर उसमें साथी भी आए, फिर उसमें अवाम भी आए, उसमें कायल भी किया गया लोगों से, कोई बंदूक के कोई जंग नहीं लड़ी गई, दलाइल दिए गए और कानूनी बात की गई और दलाइल। और मेरे ख्याल में जो ATA की इन्होंने बात की, ज़रा सी मैं बात छेड़ दूँ, जो टेररिस्ट होते हैं वो सबसे माशरे में सबसे कमज़ोर तबका होता है। क्यों? मेरी बात, अगर आपके पास बेहतर दलाइल हैं, आप आके यहाँ खड़े होकर बात करेंगे और मेरी हर बात को नफ़ी कर देंगे। और या हो सकता है कि कुछ लोगों में ये बात जहन में आ जाए, हाँ नहीं उनने बेहतर बात की थी, वो ज़्यादा बात है। जो टेररिस्ट होता है उसके पास कुछ नहीं होता है, उसके पास कोई दलाइल नहीं होते हैं। तो जो आदमी सिर्फ बंदूक के बम के ज़ोर पे करता है वो सबसे कमज़ोर तरीन, और उसको तो इतनी शर्मिंदगी होती है। अगर आप इख्तलाफ राय कम से कम आप जानते हैं कौन है टेररिस्ट, अपना नाम पता है, विजिटिंग कार्ड तो छोड़ के नहीं जाते हैं। बाद में कोई इसने क्लेम कर लिया, उसने क्लेम कर लिया, पता नहीं थे भी या नहीं, कोई और था, वो तो नहीं होता है, बताते तो नहीं हैं। तो ये सबसे मेरे ख्याल में कमज़ोर तरीन तबका है, और इनको तो मतलब शर्म से डूबने वाली बात है। ये जो टेररिज्म की बात है, कि जो टेररिज्म की बात की आपने, टेररिज्म की बात की, मुझे पता नहीं कहना चाहिए या नहीं। मैं अपना ज़ाती बात बता दूं कि जब कुछ फैसले एक तरफ से नहीं आए तो मेरे ख़िलाफ़ डेथ थ्रेट, एक पता नहीं कोई, मैं इन शख्स को जानता भी नहीं हूँ, मिर्ज़ा इफ्तिखारुद्दीन साहब ने यूट्यूब पे प्रोग्राम किया और बाकायदा डेथ थ्रेट दी कि जी, और जब इनकी लाश चौक पे लटकाई जाए और गोलियों से मारी जाए और इनके अहले खाना को उतारने की इजाज़त नहीं दी जाए जब तक वो गोलियों के पैसे नहीं जमा करें। मैंने तो उसको दरगुजर किया, मगर मेरी वाइफ को ये बात बुरी लगी तो वो चली गई पुलिस थाने और टेररिज्म का केस रजिस्टर करने। तो आपको शायद भून साहब को खुशी हो, 5 दिन तक FIR नहीं कटी, और फिर वो केस जो कि टेररिज्म का केस था, अगर ये टेररिज्म का केस नहीं, मुझे नहीं पता कौन सा होता है टेररिज्म का केस, और उन्होंने उसको अब वो यूट्यूब में वो टेप भी दिया, उस शख्स का एड्रेस भी दिया, उस शख्स का फ़ोन नंबर भी दिया, मालूमात नहीं की, क्योंकि उसने खुद सारे बयान किए हुए थे। 5 दिन तक कुछ नहीं हुआ। उसके बाद क्या इलेक्ट्रॉनिक क्राइम ने FIR को भेज दिया। ये तो मेरे साथ हुआ है, तो मैं आई कैन एम्पथाइज एंड सिंपथाइज विथ यू।
دو پہیوں کی بات بھی آج ہم نے وہاں کی لاہور ہائی کورٹ بار میں، اور میں نے کہا جی دو پہیے کی ہم بات کرتے ہیں مگر دو پہیوں کی برابری کی بھی بات کرنا چاہیے. تو یقیناً جب میں جج ہوں اور جج کی کرسی پہ بیٹھا ہوں تو میں برابر آپ سے نہیں ہو سکتا ہوں، کیونکہ مجھے آپ وکیلوں میں فیصلے کرنا ہے یا دو فریقوں میں فیصلے کرنا ہے، اس لیے اس مقام کا تقدس ہے. مگر اس کے علاوہ تو بالکل آپ کوئی مشورے دیں گے نہیں، میرے خیال میں دے ہی نہیں سکتے ہیں کہ جو کہ قانون کے مطابق نہ ہوں یا لوگوں کے امنگوں کے مطابق نہ ہوں. تو دروازے ہمیشہ کھلا رکھنا چاہیے، بات چیت ہونا چاہیے. اور جج کیا ہوتا ہے، وکیلوں میں سے آتا ہے پھر واپس چلا جاتا ہے، کچھ واپس پریکٹس میں چلے جاتے ہیں. میری طرح شاید واپس میں پریکٹس اب نہیں کر سکیں گے کیونکہ سپریم کورٹ میں جا چکا ہوں. مگر اصلی اب میں نے 27 سال وکالت کی، کیا میرے 12 سال یا کتنے ہو گئے ججی میں، تو ابھی بھی میں زیادہ وکیل ہوں کم جج ہوں. یہ میری مطلب تو یہ اور آپ نے جو باتیں کیں میں میرے خیال میں یہ پوائنٹس کور کر دیں. اب آپ نے جو مجھے موضوع دیا ہے اس پہ آتے ہیں، اور یہ بڑے مشکل مجھے موضوع دیتے ہیں کہ رول آف لا اینڈ اے سویلائز سوسائٹی. تو پہلی بات اس کو ترجمہ کرنا ہوتا ہے کہ مطلب یہی صحیح ترجمہ ہے یا نہیں. قانون کی حکمرانی اور مہذب معاشرہ، صحیح رہے گا فرحان صاحب؟ فرحان صاحب نے مجھے پاس کر دیا، امید ہے کہ آپ بھی پاس کیجیے گا. اچھا آغاز میں کروں گا، یہ تو میں نے اور بات نہیں کرنی. السلام علیکم. اب السلام علیکم پہ میں بات کرنے سے پہلے میں تھوڑا سا آئین پہ کی طرف جاتا ہوں. ہمارا آئین کی بنیاد اس اعتراف اور تصدیق پر رکھی گئی ہے کہ پوری کائنات پر اقتدار اللہ تعالیٰ کا ہے اور اختیار کا استعمال ایک مقدس امانت ہے، اور ریاستی طاقت اور اختیار کا استعمال عوام کے منتخب نمائندوں کے ذریعے کیا جائے گا. آئین کا دیباچہ مزید یہ کہتا ہے کہ ریاست پاکستان میں جمہوریت، آزادی، مساوات، رواداری، برداشت اور سماجی انصاف کا اطلاق اسلامی اصولوں کے مطابق ہوگا. اسی طرح اس میں کہا گیا ہے کہ اقلیتوں کو اپنے مذاہب کی پیروی کرنے، ان پر عمل کرنے اور اپنی ثقافتوں کی ترجیح کے لیے مناسب مواقع دیے جائیں گے. اب ہم آئیں، اگر جو آپ کہیں ہماری گریٹنگز ہیں، ہم ولایت میں گڈ مارننگ، گڈ ڈے، السلام علیکم کا مطلب کیا ہے؟ اور یہ سلامت دوسرے پہ بھیج رہی ہے کہ آپ محفوظ رہیں. اس میں بہت ساری چیزیں ہیں، اس میں دعا بھی شامل ہے. ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، آپس میں سلام کرنے کی عادت ڈالو کیونکہ اس سے قربت اور محبت بڑھتی ہے، اور جب تک یہ نہ ہوں تو جنت میں جانا ممکن نہیں. یہ مسکات میں اس کا تذکرہ ہے. اب ہم آتے ہیں جن کے قدموں پہ یا جن کے جو انہوں نے ہمیں تعلیمات دی ہیں ان پہ چلنے کا ہمیں حکم ہے. اور اس کی پہلی بات تو اللہ تعالیٰ نے خود قرآن شریف میں فرمایا ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَإِنَّكَ لَعَلَّ خُلُقُ الْعَظِيمِ، اور یقیناً تمہارے اخلاق بہت اعلیٰ ہیں. یہ ہمارے پیغمبر کی بات ہو رہی ہے. اللہ تعالیٰ قرآن شریف میں ہم سے مخاطب ہو رہے ہیں اور بتا رہے ہیں اور سرٹیفائی کر رہے ہیں اس بات کا. یہ سورہ القلم کی 4 آیت ہے. اور پھر حدیث ہے، اور مجھے بھیجنے کی وجہ اخلاق کو بہترین بنانا ہے. تو میں موضوع کے قریب رہ رہا ہوں، مہذب معاشرہ اور سویلائز سوسائٹی. ایک اور یہ والی جو حدیث ہے وہ مسند میں ہے احمد،
اور ایک اور جو کہ سنن ابو داؤد کی میں اس میں ہے، ترازو میں اچھے اخلاقیات اور آداب سے کوئی چیز زیادہ وزنی نہیں۔ اب یہ اگر اس سبجیکٹ پہ اگر ہم بات کرنے لگیں تو میرے خیال میں ہفتے گزر جائیں گے۔ علم الاخلاق کتابیں لکھی گئی ہیں امام راضی نے، مطلب یہ تو ایک پوری مطلب اخلاق پہ ایک پوری کتاب لکھی گئی ہے۔ امام غزالی نے احیاء علوم الدین جو کہ 40 جلدوں میں ہے اور اس کے 4 حصے ہیں، اس میں بھی اخلاقیات پہ باتیں ہوئی ہیں۔ اب یہ اخلاقیات میں نیکی بھی آتی ہے، آداب بھی آتے ہیں، کردار بھی آتے ہیں، یہ ساری باتیں اسی میں آتی ہیں۔ اور ہم جب ایک اور بات جو اللہ تعالیٰ قرآن شریف میں فرماتے ہیں وہ سورہ الاحزاب کی 21ویں آیت ہے، اور وہ ہے اللہ کے رسول میں ایک بہترین مثال ہے۔ تو یہ ایک مثالی کردار ہے، تو اس کی بنیاد اگر ہم رکھیں آئین میں، آئین اس بات کا ذکر کرتا ہے، آئین میں تقریباً 280 شقیں ہیں۔ اب اگر ان شق میں سے یہ والی بات اگر کرنا چاہیں قانون کی حکمرانی اور مہذب معاشرہ، تو یہ آپ کو کیا فنڈامنٹل رائٹس میں کہیں ملے گی یا نہیں؟ تو میرے خیال میں جو فنڈامنٹل رائٹس کے نزدیک ترین دفعہ ہے وہ ڈگنیٹی آف مین، شاید اس کی یہاں تک اس دفعہ 14 جو ہے، دفعہ 14 انسان کی عظمت اور گھر کی رازداری کو تحفظ دیتی ہے۔ یہ دفعہ بھی قرآن کی عین مطابق قرآن شریف کی سورہ التین میں آیت 4 میں انسان کو احسن التقویم کا خطاب دیتی ہے، سب سے بہتر۔ اور سورۃ بنی اسرائیل میں آیت 17 میں اس کا کرمنا بنی آدم کا خطاب ملا ہے۔ تو یہ جو ہماری ذات ہے، ہم سے ہم مراد نہیں، ہم سے ہم سب مراد ہیں۔ اور پھر انسان کو اللہ تعالیٰ نے خلیفہ کس پہ؟ خلیفہ ایک دوسرے پہ تو نہیں، وہ تمام کائنات کے خلیفہ ہیں۔ آپ جب خلیفہ ہیں تو آپ پرندوں کے بھی خلیفہ ہوئے، تو آپ درختوں کے بھی خلیفہ ہوئے، آپ پانی کو صاف رکھنے کے بھی خلیفہ ہوئے، آپ آلودگی نہ پھیلانے کے بھی خلیفہ ہوئے، آج کل جو ہم کلائمیٹ چینج وغیرہ ہیں ماحولیات کا تحفظ کرنے کے بھی خلیفہ ہوئے۔ تو یہ باتیں ایک اور اس کا پہلو ہے سویلائز سوسائٹی۔ جب ہم بات کرتے ہیں، ہم جب ویسٹ میں جائیں، سب سے بڑی ہماری وہاں جو کنسرنز ہیں وہ یہ ہیں کہ یہ جو ہم اپنے ماحولیات کے ساتھ کر رہے ہیں، اس کے تو ہم بھی اس کے آثار دیکھ رہے ہیں، مگر یہ پوری دنیا اس سے الگ نہیں ہو سکتی ہے۔ اب آپ بالخصوص لاہور اور پنجاب والے، آپ کا مسئلہ فوگ ہے۔ فوگ کیوں ہوتا ہے؟ بڑی سمپل سی بات ہے، کوئی زیادہ اس میں کوئی مسئلے والی بات نہیں ہے۔ بھٹے جل رہے ہیں، وہ جو فصل کٹ گئی ہے اس کو آگ لگا دی گئی ہے۔ یہ چیزیں بھی آرام سے روکی جا سکتی ہیں، اس میں کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے۔ اور اگر ہم یہ بھی یہ ایک سویلائزڈ سوسائٹی کی نشاندہی ہے کہ جو اپنے علاوہ دوسروں کے علاوہ مطلب جانوروں کا اور پرندوں کا اور درختوں کا خیال رکھے۔ اب میں آج صبح واک کرتے ہوئے ہمارے پیمنٹ جو بنتے ہیں، پرانا درخت لگا ہوا ہے، اس کا گلا گوڑ دیتے ہیں، ذرا سا چھوڑتے نہیں ہیں کہ ادھر پانی جانے کی جگہ ہو۔ تو یہ جو اخلاقیات کی بات جو آپ نے ٹاپک پر رکھا آج کا، تو یہ میرے خیال میں اگر ہم اس پہ غور و فکر کریں، ایک حدیث کا اگر میں حوالہ دے دوں اس جگہ، وہ ایک شخص آیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور اس نے فرمایا کہ مجھ میں بہت سارے عیب ہیں، میں چوری کرتا ہوں، میں شراب پیتا ہوں، میں جوا کھیلتا ہوں، اور میں جھوٹ بولتا ہوں۔ آپ کی خاطر میں ان میں سے صرف ایک عیب چھوڑنے کے لیے تیار ہوں۔ جواب کیا ملا؟ جھوٹ تو حد تو نہیں ہے نا، چوری تو حد ہے،
تو آپ سوچیں گے بھائی حد نہیں. انہوں نے کہا جھوٹ چھوڑ دو. جھوٹ اگر چھوڑ جائے گا انہوں نے کہا باقی سب تمام چیزیں برائیاں چلی جائیں گی. تو ہر ایک یہ جو ہے جھوٹ اگر یہ ہم سے چھوٹ گیا ہے, اور یہ آپ دیکھیں دوسرے ممالک میں جہاں یہ سارے عیب ہیں مگر وہاں جھوٹ نہیں بولا جاتا ہے, وہ جھوٹ کو بڑا برا سمجھتے ہیں. پرجری میرے خیال میں پاکستان میں شاید و نادری کسی کو سزا ملی ہو پرجری میں, اور آپ سب پریکٹسنگ وکیل ہیں, آپ کو پتہ ہے کہ کوئی مقدمہ شاید و نادر ہو جس میں پرجری نہیں ہوئی ہو تو وہ کہ جی اپنا کیس مضبوط کرنے کے لیے یا اپنا کیس بنانے کے لیے. اور مجھے اس پہ ایک چھوٹا سا لطیفہ یاد آیا, تو بڑا ہوشیار والے پرجرز بھی موجود ہوتے ہیں, تو وہ ان کو پیش کیا گیا کسی کیس میں, فوجداری کے کیس میں, کہ بھئی یہ دوسرے وکیل صاحب تھے, ہوشیار تھے, نوجوان تھے, ڈیفینس انہوں نے کہا یہ تو ادر سائڈ کے, تو انہوں نے کہا اچھا آپ بتاؤ جو چیز چوری ہوئی تھی وہ کتنی پڑی تھی؟ انہوں نے کہا جی اتنی بڑی. تو وہ بڑا انہوں نے کہا لگایا وکیل صاحب نے کہا اتنی بڑی تو مرغی میں نے کبھی نہیں دیکھی. وہ بھی اتنا تیز تھا. اس نے کہا حضور آپ نے میرے دوسرے ہاتھ کا تھوڑا انتظار تو کیجئے, اس کو تو آنے دیجئے. تو یہ خیر یہ آپ سب, میں بھی پریکٹسنگ وکیل رہا ہوں, آپ سب پریکٹسنگ وکیل ہیں, تو یہ ایک بہت اہم چیز ہے. اور جو باتیں آپ نے نشاندہی کی ان سے میرے خیال میں کوئی دو رائے نہیں ہو سکتی. میں سفارش صرف آپ کی کر سکتا ہوں جو آپ کے مسئلے ہیں, اس سے زیادہ. مگر میں ایٹ دا سیم ٹائم آئی ایم اے اسٹرانگ بلیور کہ ایوری ہائی کورٹ از این انڈیپینڈنٹ کورٹ, اٹ از ناٹ اے سبسروینٹ کورٹ ٹو دا سپریم کورٹ. یہ بہت ہی میں تو جب خیر اپنی مثال پھر دوں, بلوچستان میں تھا, میں نے کہا جی جو سول جج ہمارا ہوتا ہے وہ دور دراز علاقے میں بیٹھا ہوتا ہے, وہ بھی انڈیپینڈنٹ ہے, اس کو بھی کوئی رجسٹرار, اس کو کوئی جج فون نہیں کر سکتا ہے, وہ اپنے مرضی کے فیصلے کر سکتا ہے. وہاں تک آپ یقیناً اوپر جائیں گے, اگر اس کا فیصلہ صحیح نہیں ہو اس کو آپ اس کو ہٹا سکتے ہیں, مگر وہ بھی انڈیپینڈنٹ ہے. تو یہ اس لیے میں نہیں سمجھتا ہوں کہ اچھی بات ہے کہ کوئی جج ہائی کورٹ میں انٹرفیئر کرے, مگر یقیناً اگر آپ یہ بات کہیں گے اپنے الیکٹڈ ریپرزینٹیٹیوز کے ذریعے چیف جسٹس صاحب کو, تو ضرور اس پہ ان کو کوئی آپ سے دو رائے نہیں ہو سکتی ہیں, کیونکہ آپ کوئی غلط بات تو نہیں کر رہے ہیں. آپ کوئی اپنی ذات کے لیے اگر کوئی بات کر رہے ہوتے, احسان کر رہے ہوتے, تو وہ دوسری بات تھی. تو آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ. اور یقیناً میں نے آپ کو مایوس کیا ہوگا کہ میں نے آپ سے اتنی اچھی خوبصورت باتیں نہیں کیں. جیسے بھون صاحب ماشاءاللہ بڑی اچھی خوبصورت تقریریں کرتے ہیں, اور کافی غلط باتیں بھی کی میرے متعلق کہ میں جی اسٹار وغیرہ ہوں. ایسی کوئی بات نہیں, اس میں آپ بالکل ان کی بات کوئی سچ نہ سمجھیے. میں آپ کو اس بات کی وہ ضمانت دیتا ہوں. اور بہت بہت آپ کا شکریہ کہ آپ نے یہ مجھے اعزاز دیا کہ میں ذرا آؤں, اور اب آپ نے محبت کا, کیونکہ میں آپ کے صوبے سے زیادہ میرا تعلق نہیں رہا ہے اور صوبے کو اتنا اچھی طرح سے پہچانتا نہیں ہوں, مگر اب جب سے سپریم کورٹ میں ہوں یقیناً جب کیسز آتے ہیں تو انسان کو جان پہچان ہونے لگتی ہے. کیونکہ میری پریکٹس کراچی میں اور بلوچستان میں نے کام کیا ہے, اور پنجاب اور خیبر پختونخوا میں نہیں. مگر ایک اور بات میں کرتا چلوں کہ یہاں ہمارے نذیر اعظم تارڑ صاحب بھی موجود ہیں, اور مجھے ابھی یہ شرف ہے کہ میں ان کے ساتھ اور قلب حسن صاحب کے پاس پاکستان بار کونسل کی انرولمنٹ کمیٹی پہ ہوں, اور اگلا حملہ آپ کے پاس ہوگا, ٹھیک ہے. مگر میں یہ بات بتا دوں, میں جب پشاور میں تھا اور میں ایکسپیکٹ کر رہا تھا کہ کیونکہ فاٹا پشاور میں مطلب خیبر پختونخوا میں ضم ہو گیا ہے, فیڈرلی ایڈمنسٹریٹ ٹرائبل ایریا, اور یہ گواہی دیں گے کہ وہاں سے لڑکے جو آئے اتنے, میں سمجھا کہ کمزور ہوں گے وغیرہ, ہمیں تھوڑا ان کو اسسٹ کرنا ہوگی, زبردستی انرولمنٹ کرنا ہوگا, مگر وہ پورے اترے مارکس میں. تو میں نے کہا کہ اب تارڑ صاحب آپ کے گھر ہم جائیں گے تو یہ ہو گیا بینچ مارک, اب اس سے اوپر ہی جانا ہے, اس کے نیچے نہیں جانا ہے. صحیح ہے بات, ٹھیک ہے. تو یہ اگر کوئی ڈیفر ہو جائے تو وہ آپ ان کو, میں آپ کو پہلی سے وجہ بتا رہا ہوں. بہت بہت شکریہ آپ کا. اور فرحان صاحب ونس اگین تھینک یو ویری مچ.